السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تسبيح سے اکاؤنٹ کرنا کیسا؟ کچھ کہتے ہیں کہ تسبیح سے اکاؤنٹ کرنا یہ بدعت ہے. بھائی اگر بدعت بھی ہے تو بدعت حسنہ ہے، بدعت صحیحہ نہیں ہے، کیونکہ انگلیوں پر پڑھنے سے بھی بندہ بھول جاتا ہے. ان تسبیح کے اوپر پڑھنے سے، چاہے وہ الیکٹرک تسبیح ہو، تو ان پر پڑھنے سے یاد دہانی رہتی ہے.